جنابت کے مسائل. جنابت کہتے ہیں ناپاکی کی اس حالت کو جو احتلام اور جماع کی وجہ سے ہوتی ہے. احتلام کہتے ہیں ویٹ ڈریم کو, یعنی سوتے ہوئے جسم سے ڈسچارج کا ہونا. اس میں مسئلہ یہ ہے کہ عورت یا مرد کو احتلام ہو تو غسل واجب ہو جاتا ہے, اس کی وضاحت آگے آئے گی. اگلا مسئلہ ہے مضی کے آنے سے غسل واجب نہیں ہوتا, بلکہ استنجا کر کے وضو کرنا ہی کافی ہے. ان علی رضی اللہ عنہ قال كنت رجلا مذاء فكنت استحي ان اسال النبي صلى الله عليه وسلم لمكان ابنته فامرت المقداد بن الاسود رضی اللہ عنہ فساله فقال يغسل ذكره ويتوضا رواه مسلم. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے مضی کی شکایت تھی. مضی ہوتا ہے عام حالات میں ویٹ ڈسچارج ہونا. میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلہ دریافت کرنے میں شرم محسوس کرتا تھا, کیونکہ آپ کی بیٹی میرے نکاح میں تھی. میں نے حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے درخواست کی کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلہ دریافت کریں. چنانچہ حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ سے مسئلہ دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پیشاب کی جگہ دھو کر وضو کر لیا کریں, اس سے طہارت ہو جاتی ہے. یعنی عام ویٹ ڈسچارج جو ہے اس سے ناپاکی یا جنابت نہیں ہوتی, اس میں نہانا ضروری نہیں ہوتا. بیوی سے تعلق کرنے سے پہلے یہ دعا مانگنی چاہیے, یعنی جسمانی تعلق مراد ہے. ان ابن عباس رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لو ان احدکم اذا اراد ان یأتی اہلہ قال بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا فإنه إن يقدر بينهما ولد في ذلك لم يدره شيطان أبدا متفق عليه. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی آدمی اپنی بیوی سے جسمانی تعلق, فزیکل ریلیشن, سیکشل انٹرکورس کا ارادہ کرے تو اسے یہ دعا مانگنی چاہیے, ہم اللہ کے نام سے مدد چاہتے ہیں, یا اللہ ہمیں شیطان سے محفوظ رکھ, کیونکہ شیطان ایسے مواقع پر انسان پہ زیادہ حملہ آور ہوتا ہے, اور ہماری اس اولاد کو بھی شیطان سے محفوظ رکھ جو تو ہمیں عطا فرمائے. یہ دعا پڑھنے کے بعد والدین کو اللہ تعالیٰ جو اولاد دے گا وہ شیطان کے شر سے ہمیشہ محفوظ رہے گی. اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. دوبارہ فزیکل ریلیشن سے قبل وضو کرنا مستحب ہے. مستحب کا مطلب ہے پسندیدہ ہے, فرض نہیں ہے. عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اتا احدکم اہلہ ثم اراد ان یعود فلیتوضا رواہ مسلم. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی آدمی اپنی بیوی سے تعلق قائم کرے پھر دوبارہ کرنا چاہے تو پہلے وضو کرے, یعنی ایک دفعہ کے تعلق کے بعد ضروری نہیں کہ نہایا جائے اگر اس کے کچھ عرصے بعد دوبارہ تعلق کی ضرورت ہو. مثلا یعنی ایک رات ہو سکتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نہانا ضروری ہے کس کے لیے؟ نماز کے لیے, عبادت کے لیے, قرآن پڑھنے کے لیے. لیکن اگر انسان ناپاکی کی حالت میں ہے ابھی اور دوبارہ ایک شخص بیوی کے ساتھ تعلق قائم کرنا چاہتا ہے تو ضروری نہیں کہ نہانے کے بعد پھر کرے. دوبارہ تعلق میں کوئی چیز مانے نہیں, ہاں بہتر ہے وضو کر لے. مستحب کا مطلب کیا؟ بہتر ہے وضو کر لے. اور وضو یہاں ایک طرح سے فریشنس پیدا کرتا ہے انسان کے اندر. لیکن اگر کوئی وضو بھی نہیں کرتا, یعنی یہ ایسا وضو نہیں جیسے نماز کے لیے آپ وضو کرنا ضروری ہے کہ اس کے بغیر نماز نہیں ہوگی, تو اگر دوبارہ تعلق میں وضو نہیں کیا تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ گناہ کا کام کر رہا ہے. مستحب کا مطلب کیا ہے؟ پسندیدہ ہے, اچھی بات ہے, لیکن اگر کوئی نہیں کر سکتا تو کوئی گناہ نہیں.